अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मोहम्मद फैज़ान एंड पीपल आर वाचिंग तलीम तक यूट्यूब चैनल। दोस्तों कैसे हैं हम सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की जो वीडियो है ना, ये एक ट्रेनिंग सेशन है, ये एक मोटिवेशनल वीडियो है उन लोगों के लिए जो सऊदी अरब में अपनी फैमिली से दूर बैठे हैं और मेहनत करने के लिए आए हैं, जिनको पाकिस्तान में रोज़गार मैसर नहीं था, अगर था भी तो वो इतना नहीं था कि वो अपनी फैमिली का ब्रेड एंड बटर, उनकी रोटी का इंतज़ाम कर सकें। या कई लोग ऐसे हैं जो किंगडम में आए हैं तो वो अपना कुछ बड़ा सिक्योर फ्यूचर डेवलप करना चाहते हैं। तो खुदारा इस वीडियो को एंड तक देखें। इस वीडियो में मैं ऐसे पॉइंट्स, ऐसी चीज़ें डिस्कस करने वाला हूँ जो तकरीबन हर बंदे के लिए ना बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होने वाली है। किंगडम जो है, जो आज की डेट में हमें चीज़ें प्रोवाइड कर रहा है, हमारे स्पॉन्सर हमें वो चीज़ें कभी भी नहीं बताएंगे। जी हाँ, हमारी कंपनीज, हमारे कफील, वो हमेशा अपना फ़ायदा सोचेंगे और वो सोचते आ रहे हैं और मज़ीद आगे भी सोचते रहेंगे। लेकिन हमें एक ऐसे स्टेप की ज़रूरत है कि जिससे हम अपने स्पॉन्सर को कंट्रोल कर सकें। जी हाँ, मैं ये लफ्ज़ बड़ी ही खुद एतमादी से अदा कर रहा हूँ कि स्पॉन्सर को कंट्रोल कर सकें। यहाँ पे कितने ऐसे लोग हैं किंगडम में जिनको सैलरीज टाइम पे नहीं मिलती, एंड ऑफ सर्विस टाइम पे नहीं मिलता, छुट्टियाँ टाइम पे नहीं मिलती, यहाँ तक कि उनको धमकाया जाता है। उनको ये बात कही जाती है कि तुम नौकर हो और तुम्हें नौकरी ही करनी है। हम मानते हैं कि हम नौकर हैं, हमें नौकरी ही करनी है, लेकिन उसके भी कुछ कानून और कायदे हैं। उन कायदों को ही हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। मिसाल के तौर पे एक बंदा है जो 7 साल से छुट्टी नहीं गया और अब वो छुट्टी जाना चाहता है, लेकिन उसका स्पॉन्सर, उसका कफील, यहाँ तक कि कंपनी के जो मैनेजर्स होते हैं वो ये बात करते हैं कि जी हमारे पास रिप्लेसमेंट नहीं है। तो इस वीडियो के अंदर हम वही पॉइंट डिस्कस करेंगे और मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह से अगर आपका मैनेजर आपको थ्रेट कर रहा है, ब्लैकमेल कर रहा है या आपको परेशान कर रहा है और उसके इस हरकत की वजह से आपकी फैमिली परेशान हो रही है, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है। इसको एंड तक देखें और लोगों के साथ मैक्सिमम शेयर करें, क्योंकि सबका भला सबकी खैर वाला हमारा मोटो है। और इंशाल्लाह ताला वीडियो को स्टार्ट करते हैं। किंगडम में जब लोग आते हैं ना, तो वहाँ पे उनको 2-3 चीज़ों का पहले बहुत ज़्यादा सामना होता है। एक, कफील कामा नहीं लगा रहा होता, अगर कामा लग जाए तो फिर सैलरी नहीं दे रहा होता। तो इस सूरत में हमें क्या करना चाहिए? मिनिस्ट्री ऑफ लेबर यहाँ पे कहाँ पे स्टैंड कर रही है? मिनिस्ट्री ऑफ लेबर एम्प्लॉय को कहाँ पे सिक्योर कर रही है? मिनिस्ट्री ऑफ लेबर एम्प्लॉय को कितने हकूक दिए हुए हैं और मिनिस्ट्री ऑफ लेबर का किरदार पिछले रवां सालों में क्या रहा है? मिनिस्ट्री ऑफ लेबर बेसिकली सऊदी अरब का एक इदारा है जिसे वजारत अमल भी कहा जाता है। अमल क्योंकि वर्कर को कहा जाता है, वर्क को कहा जाता है, और आमिल से वर्कर होता है। तो जितने भी वर्कर किंगडम में, ख्वाह वो इंजीनियर हैं, टेक्नीशियन हैं, लेबर हैं, क्लीनर्स हैं, कुछ भी हैं, ये सब लोग इसके अंदर फॉल करते हैं। तो किस तरह हम लोग मिनिस्ट्री ऑफ लेबर को कांटेक्ट कर सकते हैं? अभी वो दौर चला गया। मैं हमेशा से डिजिटलाइजेशन की बात करता हूँ, डिजिटल स्कोप की बात करता हूँ, डिजिटल नेक्सस की बात करता हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह कि आप लोग मेरी कोशिश को बहुत ज़्यादा सराहते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ लेबर के अंदर कंप्लेन करने के 2 तरीके हैं। एक तो आप मिनिस्ट्री ऑफ लेबर के ऑफिस चले जाएं, जिसे मकतब अमल कहा जाता है। दूसरा इसका ऑनलाइन पोर्टल है। ऑनलाइन पोर्टल में जब आप कंप्लेन करते हैं तो उसका बड़ा सिंपल तरीक़ेकार है। वो आपने मिनिस्ट्री ऑफ लेबर पे जाना है, इंडिविजुअल का अकाउंट क्रिएट करना है, इनके अकाउंट क्रिएशन एज अ इंडिविजुअल आपने क्रिएट करके उसमें अपनी डिटेल्स वगैरह सबमिट करनी है, जो आपसे हो सकता है आपके अबशर के अकाउंट की डिटेल्स मांगे। खैर, जब आप अपना इकामा नंबर एंटर करेंगे तो आपकी सारी डिटेल्स फैच कर देगा। उन डिटेल्स के फैच होने के बाद आप उसी वो आपको OTP सेंड कर देगा अगर आपका अबशर बना हुआ है। अगर अबशर नहीं बना तो आपका केस फाइल नहीं होगा। खैर, जब आपको OTP आएगा वो आपने OTP इंसर्ट करना है। उसके बाद वो आपसे पूछेगा कि आपको अपने एम्प्लॉयर के ऊपर किस किस्म का केस फाइल करना है। अब इसकी 3 मेन वहाँ पे जो हैं वो कैटेगरीज हैं। एक उसकी मेन कैटेगरी है, दूसरी 3 उसकी सब कैटेगरीज हैं। तो वो किस कैपेसिटी में आप केस करना चाह रहे हैं? तो आप उनको कहेंगे जी मुझे एंड ऑफ सर्विस का इशू आ रहा है, मुझे सैलरी का इशू आ रहा है, या मुझे और कोई थर्ड कोई इशू है जिसमें वो आपको छुट्टी नहीं दे रहा है, या आपको ब्लैकमेल कर रहा है, थ्रेट कर रहा है, या आपसे जो काम ले रहा है 8 घंटे से ज़्यादा। क्योंकि एक बात याद रखें कि सऊदी अरब के अंदर कानून है कि 8 आवर्स प्रायर ड्यूटी अगर कोई आप कर रहे हैं तो आपको बुनियादी उसका हक मिलना लाजिम है।
اور یہ منسٹری آف لیبر کہتا ہے اس طرح, مطلب یہ کوئی اور کسی للو پنجو کی بات نہیں ہے. منسٹری آف لیبر اس چیز کی تصدیق کرتا ہے کہ اگر کوئی بندہ 8 گھنٹے سے زیادہ ڈیوٹی کر رہا ہے اور کمپنی اس کو ہرجانہ یا کوئی چیز ایسی نہیں دے رہی, تو وہ کمپنی پابند ہے کہ وہ آپ کو یہ ساری چیزیں اوور ٹائم پے کرے. اگر نہیں دے رہی تو وہ آپ ان کو کمپلین کر سکتے ہیں. ان کا 24/7 ہیلپ لائن بھی میں اس ویڈیو کے اندر ابھی شامل کر رہا ہوں. خیر, جب آپ آن لائن کمپلین پورٹل میں چلے جاتے ہیں تو آپ مثال کے طور پہ آپ کو سیلریز نہیں مل رہی ہیں, آپ وہ سلیکٹ کریں گے کتنے ماہ کی نہیں مل رہی, وہ سلیکٹ کریں گے اور کمپلین فائل کر دیں گے. اب بہت سے لوگوں کا سوال ہے کہ اب جب کمپلین فائل ہوگی تو اب کیا ہوگا. جی ہاں, کمپلین فائل کرنے کے بعد آپ کے امپلائی کو, جب امپلائی امپلائر کو اس طرح کر دیتا ہے سگنیفیکنٹلی, تو MOL کی طرف سے ان کو ایک میسج جاتا ہے فرسٹ ہیئرنگ کا. وہ ایک فرینڈلی سیٹلمنٹ ہوتا ہے, یعنی کہ وہ فرینڈلی سیٹلمنٹ کوڈ کہا جاتا ہے اس کو. جب اس میں جاتا ہے تو وہ جو فرینڈلی سیٹلمنٹ کوڈ ہے وہ دونوں پارٹیز کو بلاتی ہیں, یعنی کہ ایک آپ جنہوں نے کیس فائل کیا, دوسرا ڈیفینڈر یعنی کہ آپ کی کمپنی جس پہ آپ نے کیا ہے, جو آپ کا امپلائر ہے. وہ دونوں آتے ہیں, جو آپ کے لوازمات ہوتے ہیں جو ڈسکس ہوتے ہیں. فرینڈلی سیٹلمنٹ دوستانہ مشاورت جو ہے, اس میں اگر کوئی معاملات آپ کے سمجھوتا ہو پاتا ہے ٹھیک ہے, ادروائز آپ ریفیوز کر دیتے ہیں کہ نہیں میں نے اس پہ نہیں کرنا, مجھے میرا جو حق ہے پورا وہی چاہیے جو میری فائنل سیٹلمنٹ ہے. تو وہ کیس پھر چلا جاتا ہے ایپلیٹ کورٹ میں, یعنی کہ عام جو ریگولر کورٹس ہوتی ہیں. اب ریگولر کورٹس کے اندر یہ معاملہ کتنی دیر چلتا ہے, یہ سم ٹائمز ایک ہیئرنگ میں فارغ ہو جاتا ہے, آپ ڈیپینڈ اپون یور کیس سچویشن. سیکنڈلی اس کو کچھ مہینے بھی لگ سکتے ہیں. میں بتا رہا ہوں کہ آپ کے کیس کی کمپلیکیشن کے مطابق آپ کا کیس کتنا کمپلیکیٹڈ ہے. میک شیور کہ جب آپ کیس فائل کر رہے ہیں آپ کے پاس واٹس ایپ, ای میل, ایویڈنس, اس کا ایک پورا جو ہے نا جتھا بنا کے نتھی کر لیں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ابھی تک میں نے کنگڈم میں جتنے بندے دیکھے ہیں جنہوں نے کیسز کیے ہیں, میں نے آج تک کوئی ایک ایسا بندہ نہیں دیکھا کہ جس بندے کو منسٹر آف لیبر نے کہا ہو کہ جی تم غلط ہو, یعنی کہ امپلائی کی بات کر رہا ہوں. جتنے بھی امپلائیز نے آج تک امپلائر پہ کیس کیا, کمپنی کو ہی آزمائش کا سامنا کرنا پڑا, بندے کو کبھی نہیں کرنا پڑا. تو اس سے ایک چیز ثابت ہوتی ہے کہ منسٹری آف لیبر اپنے نام کا پورا حق ادا کر رہی ہے. خیر, جب وہ ایسے ہو جائے گا تو اس میں اگر آپ کی, کیونکہ میں ایک ون سائڈ بات کر رہا ہوں یہاں پہ, کہ اگر امپلائی کے حق میں فیصلہ آ جاتا ہے, مثال کے طور پہ اس کے سیٹلمنٹ تھی 25,000 ریال, کمپنی کو بول دیا گیا, کمپنی نے نہیں دی. اب یہ سارا معاملہ جو ہے وہ آپ جا کے مکتوب عمل میں کریں گے, بعد وہ آپ کے کور پیپر دیں گے, یا آن لائن ہی آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں. وہ آپ کو وہاں پہ آ جائے گا کہ نہیں دے رہے, آپ اس کو انفورسمنٹ کورٹس میں لے جائیں گے. جی ہاں, انفورسمنٹ کوڈ بھی ہے یہاں پہ. اب یہ انفورسمنٹ کوڈ کیا بلا ہے, یہ کس طرح کام کرتا ہے. جی ہاں, انفورسمنٹ کوڈ بیسیکلی بنیادی طور پہ وہ کوڈ ہے جو مصدق فیصلوں کے اوپر مزید کاروائی کرتا ہے. جی ہاں, مصدق فیصلوں کے مراد جیسے میں نے بتایا کہ 25,000 ریسنٹ کورٹ نے کہہ دیا تھا کہ امپلائی کا بنتا ہے امپلائر کو کہ دے دے, لیکن اب وہ حرامزدگی کر رہا ہے, بدماشی کر رہا ہے, تو وہ نہیں دے رہا, تو آپ انفورسمنٹ کورٹ میں جاؤ گے. اب انفورسمنٹ کورٹ بڑا زبردست ادارہ ہے. اس میں کیا ہوتا ہے, انفورسمنٹ کورٹ میں جناب جو امپلائر ہوتا ہے نا, اس کے تمام لوازمات سیل کر دیے جاتے ہیں, اس کا بینک اکاؤنٹ فریز کر دیا جاتا ہے, وہ نئے ویزے نہیں نکلوا سکتا, وہ نئے کام نہیں لگوا سکتا, اور اس طرح کی ملی جلی بڑی شکیں. اب جب یہ سارے معاملات ہو جاتے ہیں تو اس میں آپ کے پاس ایک اور آپشن آتی ہے, وہ آتی ہے ناجز کے نام سے ویب سائٹ ہے, اس کا بھی لنک میں اندر ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں. اس میں کیا ہوتا ہے, آپ وہاں پہ جا کے ایک آپشن ہے اس میں ایگزیکیوشن کی, اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اور ایگزیکیوشن کی آپشن میں آگے جا کے آپ فائنانس ایگزیکیوشن میں جا کے کر سکتے ہیں. فائنانس ایگزیکیوشن بنیادی طور پہ وہ چیز ہے جس میں آپ جا کے اپنی اماؤنٹ ڈالیں گے, وہ آٹومیٹکلی فیچ بھی کر لے گا اماؤنٹ, اور اماؤنٹ فیچ کرنے کے بعد طلب التنفیذ ایک ایسا پروسیس ہے کہ جس میں جتنے آپ کے پیسے ہوں گے, آپ کے امپلائر کے اکاؤنٹ میں اتنے پیسے اگر آئیں گے یا اس سے کم آئیں گے یا اس سے زیادہ آئیں گے, وہ اتنی اماؤنٹ فریز کر دے گا. آپ کے پیسے آپ کے اکاؤنٹ میں چلے جائیں گے, کیونکہ آپ اس میں اپنا آئی بین بھی ڈالتے ہیں, تو آٹومیٹکلی پیسے جو ہیں وہاں سے ایویکویٹ کر کے آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دے گا. یہ دیکھیں, کبھی کسی بندے نے مطلب تصور نہیں کیا. ویسے 3 سال پہلے یہ کام میں ایک بندے کو جب یہ چیز کر رہا تھا تو ہیلپ آؤٹ کرتے ہوئے ساری چیزوں کا مجھے بھی پتہ چلا. اس کے علاوہ منسٹری آف جسٹس کی MOJ.SA کی ویب سائٹ ہے, MOJ.gov.sa کی, اس کا بھی لنک اس میں ڈال رہا ہوں. تو وہاں پہ لوگ آپ جا کے چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کے بیسیکلی جو آپ نے جو ایک کمپلینٹ فائل کی تھی, ٹھیک ہے, اس کا کیا سٹیٹس ہے.
علاوہ ازیں میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ ویڈیو بنانے کا بنیادی مقصد ان لوگوں کے لیے ہے کیونکہ کنگڈم میں اس ٹائم بے شمار لوگ ہیں جو بیچارے پھنسے ہوئے ہیں اور ان کو کسی چیز کی سمجھ نہیں آ رہی. کوئی لوگ پروفیشن چینج کروا رہے ہیں. ظاہری بات ہے, میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اپنی فیملی کا بریڈ اینڈ بٹر کمانے کے لیے آئے ہوئے ہیں. تو خدا جو بھی لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اس کو میکسیمم لوگوں تک شیئر کر رہے ہیں. یعنی کہ دیکھنے کے بعد اگر تھوڑی بھی سمجھ آئی اس کو شیئر کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک صدقہ جاریہ ہے. جیسے بھی لوگوں تک خیر کا پیغام پہنچے گا تو وہ ہم اور آپ سب اس دعا کا حصہ بنیں گے. اس کے علاوہ ہم نے ایک چینل کے اوپر ایک نیا سیٹ اپ پروٹوکول شروع کیا ہے جس میں کہ 7.50 SAR پر منتھ کی سبسکرپشن ہے. اگر آپ لوگ مستفید ہونا چاہتے ہیں, کوئی کویسچن ریز کرنا چاہتے ہیں, تو آپ اس سبسکرپشن کو حاصل کر کے وچ از ایکچولی 7.50 سعودی ریال اونلی پر منتھ. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ایک موٹیویشن اور ایک سپورٹ ہو جاتا ہے کہ ہم اپنی ٹیم کو ریگولیٹ کر سکیں, وہ آپ لوگوں کے رپلائز وغیرہ اکارڈنگلی دے سکیں. اسی ویڈیو کے ساتھ مجھے اجازت دیں. نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ پھر حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد, پائندہ باد اینڈ گڈ بائے.